ووٹ دیا. جی کیا مسئلہ آپ کا؟ عمران خان کو ووٹ دیا. آپ بولے نا کیا بولنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم. عمران خان آپ کو ووٹ دیا ہے مگر آپ کو غریبوں کا خیال نہیں کرتے. میرا میاں دنیا سے رخصت ہو گیا, میں جنگل میں ہوں. چوری نہیں, سیڑھی والے راجا نے مل کے دیا ہوا. میرے پاس ثبوت ہے. آپ دکھائیں نا اپنا گھر. یہ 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 دیکھو, یہ جنگل کو تنگ کر کے یہ اس کے اندر ہوتے. بیٹا آپ کی مہربانی ہوگی, اندر تشریف لا سکتی ہیں؟ جی آ جاؤ. ابھی سارا اندر لے گیا. یہ دیکھو یہ کوئی انسان ہے؟ میں غریب بے سہارا ہے سر. یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو سر, خدا کے لیے میرا مدد کرے مجھے, یا خود پیسہ دے دو. ایک چھوٹا تھیلا جی سیمنٹ کا 700 کا, 300 کرایہ, 1000 بن گیا. مہربانی کرے میرا مدد کرے اللہ. آپ عمران خان سے کیا چاہتی ہیں, کیا کرے جی؟ عمران خان سے آپ کیا چاہتی ہیں, کیا کرے؟ وہ کمرہ دے آپ کو. یہ سوچو جی, کھمبے کے نیچے نیچے سے, اس کھمبے کے نیچے سے ادھر سے ادھر دوڑ, ادھر سے ادھر دوڑ کرے گا, کوئی نہ کوئی روزگار کرے گا نا سر. امی بیٹا کوئی نہ کوئی روزگار کرے گا نا بے سہارا. پھر ابھی 2 دن روٹی نہیں, کیا نہیں, روٹی نہیں, ایسے منہ سوکھا ہوا. آخر اپنے بادشاہ سے نہ بولے کس کو بولے گا؟ بالکل بادشاہ, میرا پور جا کے بوت دیا, میں کیا کروں؟ چلے میرے سے جو مدد ہوتی ہے میں آپ کی کرتا ہوں. میرا کنڈورا ہے سر, میرے سے جو مدد ہوتی ہے میں آپ کی کرتا ہوں. باقی آپ کی آواز جو ہے نا وہ ہم اوپر تک پہنچاتے ہیں. میرا آواز جائے گا؟ ہاں جی بالکل جائے گا انشاءاللہ. السلام علیکم. عمران خان آپ کی, میں دفتر میں 2 دفعہ گیا, سیکیورٹی صاحب نے چا پی لیا. ایک عورت تھا, اس نے 1000 روپیہ دیا پچھلی گرمیوں میں. تو مہربانی کرے میرا مدد کرے, آپ خود حکم کرے. بڑی غلطیوں